بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم ارزقني فيه رحمة الأيتام وإطعام الطعام وإفشاء السلام وصحبة الكرام، بقولك يا ملجأ الآمنين، وصل اللهم على محمد وآله الطاهرين. اے اللہ، مجھے اس مہینے میں یتیموں پر رحم کرنے، کھانا کھلانے، واضح انداز میں سلام کرنے اور اچھے لوگوں کے ساتھ رہنے کی توفیق عطا فرما. اپنے فضل و کرم کے صدقے میں ہے امید لگانے والوں کی پناہ گاہ.